السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ محرم الحرام سے اسلامی سال شروع ہوتا ہے اور 1443 ہجری گزر رہا ہے اور 1444 ہجری کا آغاز ہونے والا ہے، اور اس موقع پر ہم ایک صحابہ کرام کا عمل آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کرام اسلامی سال یا مہینے کے شروع میں ایک دوسرے کو یہ دعا تلقین کرتے اور سیکھتے سکھاتے تھے، چنانچہ یہ دعا آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ اللہم ادخلہ علینا بالامن والایمان والسلامۃ والاسلام وجوار من الشیطان ورضوان من الرحمن۔ اے اللہ، اس سال یا مہینے کو ہم پر امن اور ایمان کے ساتھ داخل فرما، والسلامۃ والاسلام اور سلامتی کے ساتھ اور اسلام کے ساتھ ہم پہ داخل فرما، وجوار من الشیطان اور شیطان سے بچاؤ اور حفاظت کے ساتھ داخل فرما، ورضوان من الرحمن اور رحمان کی رضا مندی کے ساتھ اللہ اس کو ہم پہ داخل فرما۔ یعنی پورا سال یا پورا مہینہ اللہ ہمیں امن اور ایمان اور سلامتی اور اسلام اور شیطان سے حفاظت اور اللہ اپنی رضا مندی نصیب فرمائے رکھنا بہترین دعا ہے، تو خود بھی اس کا یکم محرم کو اہتمام فرمائے اور خلوص کے ساتھ یہ دعائیں مانگے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے ملک پاکستان اور پوری سرزمین اسلام کو اپنی ہر طرح کی مدد نصیب فرمائے اور ہر طرح سے اللہ کریم سب کی حفاظت فرمائے۔